बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रास्को न्यूज़ से मैं हूं आपका होस्ट एहसन चीमा। नाजरीन, आज के इस दौर में हॉलीवुड बॉलीवुड समेत मोबाइल इंटरनेट की वजह से किताबें पढ़ने का दौर अपनी आखिरी सांसें ले रहा है और आप जानते हैं कि हर किस्म के मीडिया पर गैरों का गलबा है। ऐसे में मौजूदा दौर के नौजवान अपनी इस्लामी तारीख से बिल्कुल नावाकिफ होते जा रहे हैं। चुनाचा इस्लाम दुश्मन इस मीडिया का भरपूर फायदा भी उठा रहे हैं। मनगढ़ंत और अफसानवी किरदार नौजवानों के जहन में इस तरह बिठा रहे हैं कि मुसलमान एहसास कमतनी का शिकार होकर मायूसी में मुब्तला हो गया है। चुनाचा इस चीज को देखते हुए तुर्की की हुकूमत ने इस्लामी तारीख पर मबनी ड्रामों का आगाज किया, जिनको तकरीबन पूरी दुनिया में पजीर राय भी मिली। अर्तुगरुल गाजी, उस्मान गाजी और निज़ाम आलम समेत बहुत से तारीखी ड्रामे बहुत ज्यादा मकबूल भी हुए हैं, जिनसे पहली बार मीडिया के जरिए नौजवानों को 1000 साल पुरानी तारीख का एक ख्याली नक्शा भी दिखाया गया है, जिसका बिलाशुबा बहुत ज्यादा फायदा भी हुआ है। नाज़रीन, इसी चीज को देखते हुए कि आज के दौर में कोई भी किताब नहीं पढ़ता और हर कोई शॉर्टकट की तलाश में है, हमने भी इस्लामी तारीख को इंतहाई मुख्तसर मगर जामे अंदाज में पेश करने का सिलसिला शुरू किया है। इसलिए नाजरीन, आज की वीडियो में एक ऐसी शख्सियत का जिक्र किया जाएगा जिसे बैबरस के नाम से याद किया जाता है। जी नाजरीन, मैं बात कर रहा हूँ सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस की। नाजरीन, वो एक अजीम फातेह और दिलेर जंगजू था। वो बेस बदलने का शौकीन था। कई बार वो स्टेज से गायब और नजरों से ओझल हो जाता। तमाशाइयों को हैरान करने में इसे बड़ा ही लुत्फ आता। कभी वो गदागर का रूप धारता और कभी मेहमान बनकर दस्तरख्वान पर अकेला मजे उड़ाता दिखाई देता। वो बल्ला का हाजिर दिमाग था। मुख्तसर ये कि वो मशरिक का सच्चा अदाकार था। नाज़रीन, वो मंगोलों के सुनहरी गोल का तातारी सिपाही था। इसकी अस्करी सलाहतें दश्तो सहरा में परवान चढ़ी। नाज़रीन, इसका बचपन बड़ा ही अजीब था। जब मंगोलों ने एक जगह हमला करके और बच्चों के साथ इससे भी गुलाम बनाकर बाजार में बेचने के लिए पेश किया। रुकनुद्दीन बैबरस की एक आंख खराब थी, इसलिए बाजार में कोई इसे खरीदने के लिए तैयार नहीं था। बिलाखिर एक ताजर ने मामूली सी कीमत पर इसे खरीद लिया और अपनी बीवी के हवाले कर दिया। नाज़रीन, इस ताजर की बीवी इससे घर के काम काज लेती और बहुत ज्यादा पिटाई भी करती। इसी तरह एक दिन वो इसकी पिटाई कर रही थी कि इस औरत की बहन फातिमा आ गई और कहने लगी, इस बेचारे बच्चे को क्यों मारती हो? इसे अगर नहीं संभाल सकती तो मुझे दे दो। नाज़रीन, इसी तरह रुकनुद्दीन बैबरस एक औरत से दूसरी बेऔलाद औरत फातिमा के हाथ लग गया। चुनाचा इस औरत की औलाद नहीं थी, इसलिए इसने इसे अपने बेटों की तरह पाला और इसका नाम भी अपनी फौजशुदा बेटे बैबरस के नाम पर रख लिया। नाज़रीन, फिर इस औरत का एक भाई जो मिस्र के सुल्तानुल मुल्क सालेह अंजुमुद्दीन अय्यूब के दरबार में एक ओहदेदार था, जब अपनी बहन के पास आया और बैबरस को देखा तो अपने साथ मिस्र ले गया और सुल्तान को नजराने के तौर पर पेश किया। नाज़रीन, मिस्र का सुल्तान इन दिनों अपनी एक नई फौज तैयार कर रहा था, जिसकी जंगी ट्रेनिंग एक खुफिया जजीरे में हो रही थी। बैबरस को भी इन नौजवानों में शामिल कर दिया गया। इस फौज की ट्रेनिंग बहुत सख्त थी, जिसमें तीर कमान, नेजाबाजी और तलवारबाजी व घुड़सवारी के हर किस्म के तरीके सिखाए जाते थे। नाज़रीन, आप इस ट्रेनिंग का अंदाजा इस बात से लगाएं कि मिट्टी के पुतले बनाकर नौजवानों को यह भी ट्रेनिंग दी जाती थी कि किसी को कत्ल करना हो तो किस तरह वार करना है और अगर किसी को सिर्फ जख्मी करना हो तो किस तरह वार करना है। यहाँ तक कि आखिर में नौजवानों के सामने कागज के सफात तय करके रखे जाते और इनको कहा जाता कि तलवार का वार ऐसा करो कि सिर्फ 10 सफात कर सके, 11वां सफा ना कटे। जो इसमें कामयाब हो जाता, इसकी ट्रेनिंग मुकम्मल हो जाती। इसी तरह 1 किलो की कमान से ट्रेनिंग शुरू होती और 30 किलो की कमान पकड़ने तक की ट्रेनिंग दी जाती। नाज़रीन, रुकनुद्दीन अपनी हर तरह की ट्रेनिंग मुकम्मल करने के बाद बहरी मुमलकों के जित्थों में बतौर तीर अंदाज शामिल हुआ और बिलाखिर इनका सरदार बन गया। इन दिनों मंगोलों का अरूज था और इन्होंने तकरीबन सारा आलम इस्लाम फतह कर लिया था। हलाकू खान का दौर था, कोई भी मुसलमान हुक्मरान इसके सामने नहीं ठहरता था। सिर्फ मिस्र अभी तक हलाकू खान से बचा हुआ था। नाज़रीन, मंगोलों की आंधी जिस सिमत चलती थी, हर चीज को मलिया मेट करके रख देती थी। मंगोलों की इस तूफान के सामने कोई भी नहीं ठहर सका। सबसे आखिर में हलाकू खान ने अपनी फौज का रुख मुसलमानों के आखिरी शहर मिस्र को फतह करने की तरफ मोड़ा। नाज़रीन, बाकी हुक्मरानों की तरह मिस्र में भी यही मशवरे दिए जाने लगे
کہ ہلاکو خان کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا، ہمیں بھی اس کی اطاعت قبول کر لینی چاہیے۔ لیکن سپہ سالار رکن الدین نے منگولوں کا مقابلہ کرنے کی ٹھان لی، اور پھر عین جالوت کی جنگ میں پہلی مرتبہ ہلاکو خان کی فوج کو مسلمانوں کے ہاتھوں ایسی شکست ہوئی کہ ہلاکو خان کو ہمت ہی نہ ہو سکی کہ وہ خود آ کر رکن الدین کا مقابلہ کرے۔ ناظرین، اس کے بعد رکن الدین بیبرس وہاں نہیں رکا بلکہ منگولوں کا پیچھا کرنا شروع کر دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس نے ایک اور بہت ہی زبردست کام یہ شروع کیا کہ جن جن مسلمان حکمرانوں یا سپہ سالاروں نے منگولوں کا ساتھ دیا تھا ان کو بھی ختم کرنا شروع کر دیا۔ چنانچہ بے شمار غداروں کا صفایا کیا گیا۔ ناظرین، اسی دوران یہ واقعہ پیش آیا کہ مصر کے حکمران نے حلب کا حاکم ایک ایسے شخص کو مقرر کر دیا جس نے منگولوں کا ساتھ دیا تھا، جس پر لوگوں نے بہت زیادہ احتجاج کیا۔ چنانچہ رکن الدین نے حملہ کر کے اس حکمران علاء الدین کی حکومت کا خاتمہ کر دیا اور خود حکمران بن گیا، جس سے لوگ بہت زیادہ خوش بھی ہوئے۔ ناظرین، اس کے بعد بطور حکمران کے اس کی طاقت، شان و شوکت میں مزید اضافہ ہو گیا، اور اس نے ایک طرف منگولوں اور دوسری طرف صلیبیوں سے جنگ شروع کر دی اور ہر جگہ کامیابی کے جھنڈے گاڑ دیے۔ اس طرح رکن الدین عالم اسلام کی آنکھوں کا تارا بن گیا۔ ناظرین، وہ اکیلا خاقان اعظم کی یلغار کے سامنے حائل ہوا اور منگولوں کے رخ پھیر دیے۔ اس کے جوابی حملے نے سینٹ لوئس کا دل اور فرانسیسی بہادر کی کمر توڑ دی تھی۔ ناظرین، وہ صرف فاتح سلطان ہی نہیں تھا بلکہ امیر المومنین بھی تھا، الف لیلہ کا نیک سیرت خلیفہ بھی تھا، وہ بڑا موجی بندہ تھا، بلا کا خوش طبع انسان تھا۔ ناظرین، بیبرس کو روپ بدلنے کا بڑا شوق تھا، وہ بیس بدل کر اپنے ساتھیوں کے ساتھ حماموں پر دعویٰ بولتا، وہ گھوڑے پر سوار ہو کر اکیلا نکل جاتا تو دوسرے دن فلسطین میں نمودار ہوتا، اور چوتھے دن صحرائے عرب میں وہ تتاریوں کی طرح بڑا حوصلہ مند تھا، ایک ایک دن میں میلوں کی مسافت طے کر لیتا۔ لوگ سمجھتے کہ وہ نیل پر دادے عیش دے رہا ہوگا، لیکن وہ حلب کے قلعے کے تہرے دروازوں میں داخل ہوتا تھا۔ ناظرین، اس کے مشیروں اور وزیروں کو بھی اس کے عزائم کا علم نہ ہوتا۔ ہر شخص کو یہی خیال رہتا ممکن ہے سلطان اس کے قریب بیٹھا اس کی باتیں سن رہا ہو، جامع مسجد کے قاضی کے دوش پدوش بیٹھا جھوم جھوم کر تلاوت کرنے والا در حقیقت سلطان ہو۔ ناظرین، لوگ اس کے کارنامے سن کر خوش ہوتے لیکن اس کے تقرب سے گھبراتے، اس کی آمد سے دلوں پر ہیبت طاری ہو جاتی۔ وہ جہاں دیدہ اور جہاں گڑھ سلطان تھا، اگر کہا جائے اس زمانے کا سب سے بڑا سیاستدان تھا تو مبالغہ نہ ہوگا۔ لوگ سلطان کی غیر موجودگی سے پریشان ہو رہے ہوتے تو وہ اچانک واپس آتا، گھوڑے سے اترتا اور سیدھا دیوان وزارت میں گھس جاتا۔ ناظرین، یہ داستان مشہور ہے کہ وہ بیس بدل کر اشیائے کوچک کے دور افتادہ علاقے میں پہنچ گیا۔ بظاہر یہ واقعہ الف لیلہ کی کہانیوں جیسا لگتا ہے، لیکن مورخین نے جس تواتر سے نقل کیا ہے اس کی صحت میں کوئی شعبہ نہیں رہتا۔ ناظرین، بیان کیا جاتا ہے کہ ایک دن بیبرس نے ایک تتاری سپاہی کا بیس بدلا اور تنو تنہا شمال کی طرف غائب ہو گیا۔ کئی دن سفر کرنے کے بعد وہ تاتاریوں کے علاقے میں داخل ہوا اور قریہ قریہ پھر کر وہاں کے حالات کا جائزہ لینے لگا۔ مختلف زبانوں میں مہارت رکھنے کی وجہ سے وہ ہر قسم کے لوگوں میں گل مل جاتا تھا، اس لیے اس پر کسی کو شک نہ ہوا۔ ایک دن اس نے تتاری علاقے کے کسی نان بائی کی دکان پر کھانا کھایا اور ایک برتن میں اپنی شاہی انگوٹھی اتار کر رکھ دی، پھر اپنے علاقے میں واپس آ گیا اور وہاں سے تاتاری فرمانرواں کو خط لکھا، میں تمہاری مملکت کے حالات کا معائنہ کرنے کے لیے فلاں فلاں جگہ گیا تھا، فلاں شہر میں فلاں نان بائی کی دکان پر انگوٹھی بھول آیا ہوں، مہربانی فرما کر وہ انگوٹھی تلاش کر کے مجھے بھجوا دو کیونکہ وہ مجھے بہت زیادہ پسند ہے۔ ناظرین، معلوم نہیں اس ستم ظریفی کا ہلاکو پر کیا اثر ہوا، لیکن قاہرہ کے بازاروں میں لوگ یہ قصہ سن کر کہکے لگاتے تھے۔ ایک دفعہ سلطان عیسائی ظاہر کا بیس بدل کر صلیبیوں کے مقبوضہ علاقوں میں داخل ہوا اور کئی ہفتوں تک ان کے فوجی مقامات کا بھرپور جائزہ لینے میں مصروف رہا۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ وہ تقریباً 20 ایسے قلعوں کو دیکھنے میں کامیاب ہوا جو عیسائیوں کی قوت کا مرکز تھے۔ ایک دن اس نے عجیب ستم ظریفی کی، اس نے ایک قاصد کا بیس بدلا اور ایک ہرن کا شکار لے کر سیدھا انطاکیہ کے حاکم بہمن کے دربار میں جا داخل ہوا
سلطان رکن الدین نے بوہمنڈ کے سامنے ایلچیوں کے انداز میں عرض کیا، عالی جاں ہمارے آقا ملک الظاہر کو بہت افسوس ہے، آپ محصور ہونے کی وجہ سے اپنا شکار کا شوق پورا نہیں کر سکتے۔ انہوں نے یہ تازہ شکار آپ کی خدمت میں بطور ہدیہ بھیجا ہے، آپ اسے قبول فرمائیں، ہمارے آقا آپ کے شکر گزار ہوں گے۔ ناظرین، جب بیبرس قلعہ سے باہر چلا گیا تو کسی نے آ کر بوہمنڈ کو بتایا کہ یہ ایلچی خود سلطان تھا۔ یہ سن کر بوہمنڈ پر لرزہ طاری ہو گیا۔ غرض اس کے بیدار مغزی نے جہاں اسے اپنی عوام کی آنکھوں کا تارا بنایا تھا، وہاں دشمنوں کے دلوں پر ایسی ہیبت طاری کر دی تھی کہ وہ اس کا نام سن کر تھر تھراتے تھے۔ ناظرین، تتاریوں کو ان کے عروج میں روکنے والا یہی مجاہد تھا، مارکا عین جالوت کا ہیرو، اور اسلامی دنیا کے اس عظیم مجاہد کے سامنے جب کوئی ہلاکو خان کے ظلم و جبر کی باتیں کرتا تو یہ کہکا لگا کر کہتا کہ وقت آنے دو، ان تتاریوں کو ہم دکھا دیں گے کہ لڑنا صرف وہ نہیں جانتے۔ ناظرین، تتاریوں کے عروج کے دور میں سلطان بیبرس کے دربار میں جب ہلاکو کے ایلچی حاضر ہوئے اور بدتمیزی سے بات کی تو بیبرس نے ان کے سر قلم کر دیے اور قاہرہ کے بازار میں لٹکا دیے تاکہ لوگوں کو پتا چل جائے کہ اب لڑنے کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے۔ اور تاریخ گواہ ہے کہ مصر کے اس بہادر نے تتاریوں کو پہلے ہی مارکے میں ایسی شکست دی کہ اس کے بعد وہ آگے نہ بڑھ سکے۔ ناظرین، یہ مصر کا پہلا حکمران تھا جس نے ہلاکو خان کے جرنیل کتبوگا کو شکست دے کر اس کا سر مصر کے داخلی دروازے پر لٹکایا تھا۔ امید ہے آپ کو ہمارے اس تاریخی سلسلے کی ویڈیو ضرور اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم کسی اور موضوع پر بھی ویڈیو بنائیں تو ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔